وزیراعظم عمران خان کا وفاقی کابینہ میں توسیع کا فیصلہ عمر ایوب کو توانائی اور علی زیدی کو بحری امور کا قلمدان سونپ دیا گیا ہے محمد میاں سومرو وزیر نجکاری ہوں گے ترجمان وزیراعظم ہاؤس کی جانب سے یہ وضاحت کی گئی مراد سعید کے قلمدان کا اعلان بعد میں ہوگا آپ کو بتا رہے ہیں وزیراعظم عمران خان کا وفاقی کابینہ میں توسیع کا فیصلہ عمر ایوب کو توانائی علی زیدی کو بحری امور کا قلمدان سونپ دیا گیا محمد میاں سومرو نجکاری کے وزیر ہوں گے